शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। हॉरर स्टोरीज़ उर्दू के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए बहुत ड्रामी कहानी लाई हूँ जिसे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की पहली खौफनाक कहानी उस्मान शेयर कर रहे हैं। उस्मान कहते हैं मैं मुल्तान का रहने वाला हूँ और आज आपके साथ अपनी ज़िंदगी में पेश आने वाली बहुत ही ज़्यादा डरावनी कहानी शेयर करना चाहता हूँ। आज से तकरीबन 12 साल पुरानी बात है। उस वक्त मैं 9th का स्टूडेंट था, तो मुझे बचपन से ही बहुत ज़्यादा शौक था जिन्नात के किस्से कहानियाँ सुनने का। मैं अपने दादा दादी, नाना नानी, बुजुर्गों से जहाँ भी बैठता था जिन्नात की बातें करता था और कहानियाँ भी ऐसे ही पढ़ता था, खौफनाक कहानियाँ पढ़ता था। मुझे बहुत ज़्यादा शौक था कि मैं अपनी असल ज़िंदगी में जिन्नात को देखूं कि वो कैसे होते हैं। जैसे बड़े बुजुर्ग बताते हैं, जैसे कहानियों में डिस्क्राइब किया जाता है, क्या ये वैसे ही होते हैं या नहीं। हम लोगों का जहाँ पर घर था वहाँ से काफ़ी दूर 2-3 मोहल्ले छोड़कर एक और इलाका था, तो वहाँ पर एक बहुत कदीम और पुराना कब्रिस्तान होता था। उस कब्रिस्तान के मैंने बहुत से किस्से सुन रखे थे। कुछ लोगों का ये कहना था कि किसी ज़माने में किसी पीर फ़कीर ने वहाँ पर किसी चुड़ैल को कैद किया था। कोई कहता था कि किसी पीर ने, किसी अल्लाह वाले ने वहाँ पर जिन्नात को कैद किया था और वो आजकल के दौर में भी वो जिन्नात, वो मखलूक़ात, वो चुड़ैल वहाँ पर घूमती है, नज़र आती है और रात के वक़्त वो वहाँ पर बाहर निकली होती है। यहाँ तक कि कुछ ने ये भी कहा था, वहाँ पर जो जिन्नात हैं वो मुख्तलिफ रूप लेकर रात के वक्त उस कब्रिस्तान में चलते फिरते हैं। मैंने दिल ही दिल में ये इरादा बनाया कि मैं उस कब्रिस्तान में जाऊंगा और रात के वक्त जाकर वहां पर देखूंगा कि जिन्नात होते कैसे हैं। मेरे दिल में बिल्कुल भी डर नहीं था। जिन्नात को देखने का एक खौफ होता है, वो बिल्कुल भी नहीं था, बल्कि मुझे एक जुनून था जिन्नात को देखने का। तो मैंने क्या किया, एक रात मैंने घर झूठ बोला कि हम लोगों को पेपरों की तैयारी करनी है, तो मैं अपने फलां दोस्त के घर हूँ और मैं रात को वापस आ जाऊंगा। अक्सर अब्बू जाने नहीं देते थे, तो मेरा एक दोस्त हामिद था। मैंने उसे कहा कि अगर मेरे अब्बू पूछें तो तुमने यही कहना है कि हमने कंबाइंड स्टडीज़ करनी है। जब मैंने अब्बू से इजाज़त दी तो अब्बू ने हामिद के अब्बू को फ़ोन किया और उससे बात की, तो उसने कहा जी हमने कंबाइंड स्टडीज़ करनी है। बस उसने ये कह दिया। अब्बू को यकीन आ गया। मैं अपने घर से 12 बजे निकल गया। मैं हामिद के घर चला गया। वहाँ पर मैंने थोड़ी सी, हम दोनों ने कंबाइंड स्टडीज़ की। उसको मैंने कहा कि अब मैं घर जाता हूँ। 1:30-2 बजे का टाइम था। अब्बू को पता था कि अक्सर मैं लेट नाइट अपने दोस्तों के साथ पढ़ता रहता हूँ और फिर घर आकर मैं सो जाता। मेरे पास भी गेट की एक की होती थी। मैं वहाँ से निकल कर घर आने के बजाय मैं उस कब्रिस्तान की तरफ चला गया। 1-2 दिन पहले मैं उस कब्रिस्तान को जाकर दिन के टाइम देख आया था और मुझे पता था कि उस तरफ कौन सा रास्ता जाता है। बिल्कुल सुनसान रात थी। 2 बजे का टाइम था जब मैं चलता चलता उस कब्रिस्तान की तरफ जाने लगा। मैं साइकिल पर था। यहाँ तक कि 20-25 मिनट के बाद मैं उस वीरान सुनसान कब्रिस्तान के पास पहुंच गया। मैंने बाहर सड़क पर ही अपना साइकिल खड़ा किया और उस कब्रिस्तान के अंदर जाने लगा। उसकी छोटी सी एक दीवार थी। उसको जैसे मैंने क्रॉस किया तो मैं अंदर दाखिल हो गया। जब मैं कब्रिस्तान में दाखिल हुआ, एक बार तो मेरा दिल दहल गया। मुझे थोड़ा सा डर भी लग रहा था क्योंकि मेरी ज़िंदगी का फर्स्ट एक्सपीरियंस था इतनी रात को अकेले कब्रिस्तान में आना, और ऐसे कब्रिस्तान में आना जिसके बारे में इतनी कहानियाँ सुन रखी थी। खैर मैं वहाँ पर जाकर, एक बहुत घना सा दरख्त था, वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कब्रें थी। मैं वहाँ पर जाकर खड़ा हो गया। थोड़ी देर खड़ा रहा, कोई आहट, कोई आवाज़ नहीं सुनाई दी। मैंने सोचा कि यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है। फिर एक और जगह पर एक दरख्त देखा, उस तरफ जाने लगा। तो जैसे मैं उस दरख्त की तरफ बढ़ रहा था, मुझे बाकायदा ऐसा लगा कि मेरे पीछे कोई चल रहा है। मेरे दिल की धड़कन बहुत तेज़ हो गई क्योंकि जैसे मैं कदम उठाता था मेरे पीछे पीछे भी कोई चल रहा था, लेकिन उसके चलने का अंदाज ऐसे था जैसे कोई छन छन की आवाज़ है। तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए कि ये तो वाकई यहाँ पर कुछ है। मैं चलता था तो वो चलता था, मैं चलती थी, मैं रुकता था
تو وہ رک جاتا تھا. پیچھے پلٹ کر دیکھا, کچھ نظر نہیں آیا. جیسے میں نے بھاگنا شروع کیا وہ میرے پیچھے بھاگنے لگ گئی, یہاں تک کہ میں اس درخت کے پاس پہنچ گیا. جب اس درخت کے پاس پہنچا, پیچھے پلٹ کر دیکھا تو پہلے کچھ نظر نہیں آیا. چاند کی چاندنی تھی, ہر طرف تقریباً روشنی تھی, اور اس طرف کچھ لائٹس بھی لگی ہوئی تھیں. تبھی جو منظر میں نے دیکھا اسے میں کبھی نہیں بھلا سکتا. ایک قبر تھی, کافی اونچی سی وہ قبر بنی ہوئی تھی. ایک دم سے اس قبر کے پاس سے میں نے ایک سر نمودار ہوتے دیکھا. دیکھتے ہی دیکھتے وہ پورا ایک وجود بن گیا, اور وہ ایک عورت تھی. اس کا قد پہلے اس قبر کے وہ جو جہاں پر کتبہ لگا ہوتا ہے وہاں تک تھا. پھر دیکھتے ہی دیکھتے اس کا قد بڑھنے لگ گیا. وہ ایک عجیب و غریب عورت تھی. اس کا اتنا بھیانک چہرہ تھا کہ اس کو دیکھ کر مجھے ایسا لگا جیسے میرا سانس رک جائے گا. میری حالت بہت غیر ہو گئی. اب میں نے جیسے وہاں سے بھاگنا شروع کیا, اس نے چیخیں مارنی شروع کر دی. اب وہ میرے سے کچھ قبریں دوسری طرف تھی اور میں اس درخت کی طرف تھا. جس طرف میں تھا اس طرف ایک راستہ بنا ہوا تھا باہر نکلنے کا. جیسے میں نے وہاں سے میں بھاگا, قبرستان کی چار دیواری کافی چھوٹی تھی, میں نے وہیں سے چھلانگ باہر کی طرف لگا دی اور میں نے اپنی سائیکل کی طرف دوڑ لگا دی. اب میرا سائیکل جو تھا قبرستان کے فرنٹ حصے کی طرف تھا اور میں نے آلموسٹ بیک سائڈ پر چھلانگ لگائی تھی. جیسے میں بھاگ رہا تھا, جو بھی مخلوق تھی وہ قبرستان کی دیوار کے اوپر میرے ساتھ ساتھ بھاگ رہی تھی. وہ اتنی ڈراؤنی تھی, اتنی خوفناک تھی. اس کا چہرہ ایسے تھا جس طرح سے کوئی بوڑھی عورت کا چہرہ ہے, اور جسم ایسے تھا جیسے کہ نوجوان لڑکی کا. دیکھتے دیکھتے اس کا چہرہ اور بدنما ہو گیا, بکرے نما چہرہ بن گیا. جب میں اپنے سائیکل کے پاس پہنچا تو میں نے اللہ اکبر کہنا شروع کر دیا. تبھی میں کیا دیکھتا ہوں کہ وہ ایک بوڑھی اماں بن گئی اور جھکی ہوئی, اور قبرستان کے گیٹ میں کھڑی ہو کر رونے لگ گئی اور مجھے کہنے لگی کہ میری مدد کرو. میں نے پھر پیچھے پلٹ کر نہیں دیکھا. میں آدھے راستے میں ہی پہنچا, وہیں گرا اور بے ہوش ہو گیا. صبح میری آنکھ کھلی تو میں ایک کلینک پر تھا. کافی زیادہ لوگ میرے آس پاس تھے. ان لوگوں نے میرے سے پوچھا کہ تم کون ہو, کہاں سے آئے ہو, تم بے ہوش پڑے ہوئے چوک پر ملے ہو, یعنی چوک کے چوراہے میں پتہ نہیں کون سا محلہ تھا وہاں پر میں گرا. میں نے انہیں بتایا کہ یہ میرا نام ہے. ادھر سے میرے گھر والے پریشان, ہر جگہ اعلان کروا رہے تھے. میرے دوست نے بتایا وہ تو رات کا چلا گیا ہے. انہیں سے ایک آدمی نے بتایا کہ ایک اعلان بھی ہو رہا ہے, شاید یہ لڑکا ہے. پھر ان لوگوں نے میرے سے ابو کا نمبر لیا, ان کو فون کیا. میرے ابو اس کلینک پر آئے. اس وقت میں بہت ڈرا ہوا تھا. پھر اس وقت ابو نے میرے سے کوئی سوال نہیں کیا, اللہ کا شکر ادا کیا کہ میں مل گیا ہوں. پھر مجھے گھر لے کر گئے. پہلے تو میرے سے بولا ہی نہیں جا رہا تھا. ان لوگوں نے مجھے بڑا سمجھایا, پیار سے پوچھا کہ ہم کچھ نہیں کہیں گے, بتاؤ تم کہاں گئے تھے. پھر میں نے انہیں ساری بات بتائی. پھر مجھے میرے گھر والوں نے بہت ڈانٹا. اگر تمہیں وہ چیز نقصان دے دیتی, تم ان باتوں کو مذاق سمجھ رہے تھے, تمہیں کوئی جانی نقصان ہو جاتا تو ہم تمہیں کہاں سے ڈھونڈتے. تمہیں پتا ہے کہ اگر بڑے بزرگ کسی بات سے روکتے ہیں یا کوئی قصہ کہانی سناتے ہیں تو یہ مقصد نہیں ہوتا کہ اس کے پیچھے بھاگ پڑے. پھر میں نے توبہ کر لی, کیونکہ میں کافی عرصہ بیمار رہا تھا. مجھے ایک خوف رات کو سونے نہیں دیتا تھا. جب بھی آنکھیں بند کرتا تھا تو ایسے لگتا تھا کہ میرے پاس وہی پائل کی آواز اور قدموں کی آواز آ رہی ہے, اور وہ مخلوق میرے قریب آ رہی ہے. 3 سے 4 بار مجھے باقاعدہ ایسا لگا کہ میرے سینے پر کوئی بوجھ ڈالتا ہے. کبھی تو میرے سر پر بوجھ ڈالتا تھا. پھر میں نے بڑے دم وغیرہ کروائے, تعویذات لیے, تب جا کر میں ٹھیک ہوا. اور پھر میں نے توبہ کر لی کہ میں زندگی میں اس مخلوق کو دیکھنے کا کبھی بھی نام نہیں لوں گا. کبھی بھی ایسے کام نہیں کرنے چاہیے جو اس حد تک ہمیں نقصان دے دیں. میرے ایک عجیب و غریب شوق نے میری زندگی تو بچا لی, لیکن اس کے بعد میں بہت ڈسٹرب رہا. یہ میری ایک کہانی تھی. بہت شکریہ عثمان آپ کا. یہ بات بالکل ٹھیک ہے, کبھی بھی ان مخلوقات کو دیکھنے کا یا ان سے ہم کلام ہونے کا شوق پیدا نہیں کرنا چاہیے, ورنہ یہ جان لیوا بھی ثابت ہو سکتا ہے. اللہ سے رحم مانگنا چاہیے. اللہ نے ان کے اور ہمارے درمیان اگر پردہ رکھا ہے تو اسی لیے رکھا ہے کہ ہم ان کو دیکھ کر برداشت بھی نہیں کر سکتے. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں. آپ لوگوں کو آج کی ہارر اسٹوری کیسی لگی؟ آپ لوگ بھی اپنی ہارر اسٹوریز شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی nusheemri57@gmail.com پر. اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی اسٹوری شیئر کر سکتے ہیں. ہارر اسٹوریز اردو پر انشاءاللہ آپ سے ریگولر اسٹوریز آئیں گی. تو میرے چینل کو جو لوگ بھی دیکھ رہے ہیں موسٹ ویلکم. زیادہ سے زیادہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور سپورٹ کریں.
अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, अपनी ढेरों दुआओं में मुझे, मेरी फैमिली, मेरे पूरे पाकिस्तान को याद रखिएगा। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ब्लेस्ड। अल्लाह निगहबान।